अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। आयत नंबर 47। कुल अरअयतुम, कहिए, अरअयतुम, इनसे कहिए, देखो तो अगर तुम पर अजाब आ जाए। कुल अरअयतकुम इन अताकुम अजाबुल्लाह ही बग़ततन, इनसे कहिए देखो तो अगर तुम पर अजाब आ जाए अचानक या अलल अलान, तो कौन हलाक होगा सिवाय जालिमों के। ये अजाब अचानक आए या आए या आहिस्ता आहिस्ता आए या पेशगी इत्तला के बगैर वारिद हो जाए या ढंके की चोट ऐलान करके आए, तो हलाक तो हर सूरत में वही लोग होंगे जो अल्लाह के रसूल की दावत को ठुकरा कर अपनी जानों पर जुल्म के मुर्तकिब हुए। जालिम कौन? जिन्होंने अल्लाह की दी हुई नेमतों को उसके रास्ते में इस्तेमाल नहीं किया। देखिए इस आयत में अल्लाह ताला बता रहे हैं, हल युहलकु इल्लल कौमुज़ ज़ालिमीन, कौन हलाक होंगे? जो जालिम होगा। तो कौन था जालिम? उसको अल्लाह ताला ने आंखें दी, लेकिन उसने उस आंखों को अल्लाह के रास्ते में नहीं लगाया। कान दिए, उसको अल्लाह के रास्ते में नहीं लगाया। नेमतें दी, नेमतें देने वाले को भूल गया, वो था जालिम। तो अगर अचानक आ जाए तो क्या होगा। वमा नुरसिलुल मुरसलीन, हम नहीं भेजते रहे अपने रसूलों को। किसके लिए? इल्ला मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन, मगर खुशखबरियां देने के लिए। खुशखबरी किन के लिए? जो नेक काम करे। व मुनज़िरीन, डरावे किसके लिए? जो गलत काम करने के लिए। मकसद नबूवत अल्लाह ताला बता रहा है। क्या है मकसद नबूवत? अल्लाह के नबी रसूलों के आने का मकसद क्या था? कि वो लोगों को खुशखबरियां दें, लोगों को डराएं। और ये करने का काम है। क्या है? फमन आमना, जो कोई ईमान ले आए। ठीक है, जो कोई ईमान ले आए, वो असलहा, ईमान लाने के बाद क्या करे? इस्लाह भी कर ले। मतलब जो गलत काम जिंदगी में कर रहे थे, जैसे कुरान आता है ना, हम कहते हैं ना कि हम जिंदगी में ये भी काम छोड़ दिए, वो भी काम छोड़ दिए, तो ये इस्लाह होती है अपनी। और एक कान से सुनते जाएं, दूसरी कान पे हमें वो असर भी ना हो, तो ये बात गलत है। ईमान के साथ क्या है? असलाह। जो कोई ईमान ले आए और इस्लाह कर ले, फला खौफुन, तो नहीं खौफ होगा, अलैहिम, उन पर, वला हुम यहज़नून, ना ही वो गमगीन होंगे। ईमान का ताल्लुक दिल से है। ईमान का ताल्लुक किससे है? दिल से है। तो इस्लाह का ताल्लुक अमाल से है। आज इंसानियत परेशान है क्योंकि दोनों चीजें इकट्ठी नहीं है। कहीं तो लोग ईमान ले आए, कहीं लोग इतनी बढ़ बढ़ कर नेकियों का काम कर रहे हैं, जैसे मदर मदर ट्रीसा है, लेकिन वो ईमान से खाली है। तो यानी तमाम अम्बिया रसूल अहले हक के लिए बशारत देने वाले, अहले बातिल के लिए खबरदार करने वाले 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 और साथ ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दूसरे लोगों की बात कर दी। पहले तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ईमान वालों की बात कर दी है ना। आयत नंबर 49 में अल्लाह ताला बता रहे, वल्लजीना, वो लोग, कज़्ज़बू, झुटला दिया, किसको? बी आयातिना, हमारी आयात को। कहा कि करेंगे, किया नहीं। कहा कि मानेंगे, फिर माना नहीं। तकजीब क्या होती है? देखिए तकजीब तो वही करता है ना। कौन करता है? ईमान वाला झुटलाता है। अब हम ईमान लाए ना अल्लाह पे, आज हम मुसलमान हैं, नहीं मान रहे, तो हम क्या करें? हम अल्लाह की आयत को झुटला रहे। जो काफिर होता है ना, वो तो सिरे से नहीं मानता, उसने तो पहले इनकार कर दिया। तो ये होता है वल्लजीना कज़्ज़बू बिआयातिना, वो लोग जो झुटलाते हैं हमारी आयत। तो फिर क्या होगा उनके साथ? यमस्सुहुमुल अजाब, छुएगा उनको अजाब, लग कर ही रहेगा उनको अजाब। किसकी वजह से? बिमा कानू यफसुकून, बवजह इसके कि उन्होंने नाफरमानी की। जब भी अजाब आता है तो नाफरमानियों की वजह से आता है। जब भी अजाब आता है, तो आज हम पे कभी कोई मुश्किल आती है तो हम दूसरों का नाम लगा देते हैं ना।
کہ فلاں نے نظر لگا دی، فلاں نے یہ کر دیا، وہ کالی بلی راستہ کاٹ گئی تو اس طرح ہو گیا، اس طرح ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ کی یاد کو جھٹلانا، جھٹلانے کے بعد اللہ کا عذاب لگنا. تو عذاب کس وجہ سے لگا؟ کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانیاں کی. کلیئر کٹ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں. ماں بھی تو بچوں کو ڈنڈے اٹھا کے مار لیتی ہے نا جب ماں کی بات کو نہیں مانتے، نافرمانی کرتے ہیں. ماں ماں کہہ کے گئی ہے بچے یہ سارا آپ نے کام کرنا ہے، ماں واپس آئی ہے نہیں کیا تو ماں کو غصہ تو آئے گا نا. تو اللہ نے بھی تو ہمیں کچھ احکامات دیے نا، ہم نہیں کریں گے تو اللہ کو تو غصہ آئے گا نا، کیونکہ ہم نے اللہ کی نافرمانی کر دی نا، اللہ کی بات کو نہیں مانا. تو اب جو آیا نمبر 50 ہے نا، اس کو آپ دل کی تختیوں پہ لکھیں. جو آج کہتے ہیں نا کہ اللہ کے رسول موجود ہیں یا وہ غیب جانتے ہیں، تو دیکھیے گا کیا کہہ رہے ہیں. جو بھی کبھی کوئی اس طرح کی بات کرے نا تو اس کو یہ والی آیت پڑھ کے بتا دیں. کیا ہے؟ نبیوں نے کبھی بھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم غیب جانتے ہیں. ٹھیک ہے؟ نبیوں نے، اللہ کے نبی نے بھی نہیں کبھی کہا، کسی بھی نبی نے نہیں کہا کہ غیب جانتے. غیب صرف اللہ ہی جانتے ہیں. تو غیب، اللہ تعالیٰ غیب کی خبریں ان کو وحی کے ذریعے سے بتاتے ہیں. قل، کہہ دیجئے، لا، نہیں، اقولو، میں کہتا، لکم، تم سب کو، قوم کے نیچے اپنا نام لکھ لیجئے، اندی، میرے پاس، خزائن اللہ، خزانے ہیں اللہ کے، ولا، اور نہیں، اعلمو، میں جانتا، کیا؟ الغیب، غیب کو. اللہ کے نبی اتنے بڑے پیغمبر، اتنے جلیل القدر انبیاء، اللہ کے نبی، میرے نبی، آپ کے نبی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کہہ رہے کہ میں غیب نہیں جانتا. تو آج کے یہ بابے، یہ آج کے جو فقیر، یہ جو جن کو آج ہم اپنے گمان میں بہت بڑا سمجھتے ہیں کہ میرا زیور گم گیا ہے تو میں اس کے پاس بتاؤں گی، جاؤں گی تو مجھے بتا دے گی، وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو حساب لگا کے بتا دیں گے. اعوذ باللہ من ذالک. ایسے لوگوں کی طرف جانا، قدم اٹھانا، یہ سب گناہ، یہ سب شرک ہے. تو دیکھیں اللہ کے نبی خود کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں جانتا غیب کو. ولا اقول لکم، اور نہیں میں تم کو کہتا تمہارے لیے، انی ملکن، کہ میں کوئی فرشتہ ہوں. میں نے، دیکھیں، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو سمجھنے کی، بولنے کی، سننے کی توفیق دی ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے کہ میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے اختیار میں ہے اللہ کے خزانے، نہ میں نے دعویٰ کیا کہ مجھے غیب کا علم حاصل ہے، نہ میں نے کبھی یہ کہا کہ میں فرشتہ ہوں. تم لوگ مجھ سے معجزات دکھانے کے مطالبات کرتے ہو، غیب کے احوال پوچھتے ہو، لیکن کسی شخص سے مطالبہ تو کیا جانا چاہیے اس کے دعوے کے مطابق. میں نے کب دعویٰ کیا کہ میں غیب جانتا ہوں؟ اور میں نے کب دعویٰ کیا کہ میں الوہیت میں میرا حصہ ہے؟ میرا دعویٰ تو یہ ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، بشر ہوں، مجھ پر وہی آتی ہے، مجھے مامور کیا گیا کہ تمہیں خبردار کر دوں. وہ کام میں کر رہا ہوں. اللہ نے اپنے نبی کو چنا تھا، ہماری ہدایت کے لیے چنا تھا. کفار مکہ بار بار آ کے اللہ کے نبی کو کہتے تھے بتائیں کب قیامت آئے گی، کس دن آئے گی، اس دن کی تیاری کرتے ہیں نا. تو آج کیسے ہم اتنی بڑی بات کہہ سکتے کہ اللہ کے نبی غیب جانتے؟ واللہ ہی نہیں جانتے. کلیئر کٹ تو اس آیت کے علاوہ کون سی بات رہ جاتی؟ ان اتبعو الا ما یوحى الیہ، میں تو بس فالو کر رہا ہوں، اتباع کر رہا ہوں اس شے کا جو میری طرح وحی کی جاتی ہے. قل، کہہ دیجئے، اللہ کے نبی نے کہہ دیا کہ میں تو صرف وہی کو ہی فالو کر رہا ہوں، اور وہ بھی جو میری طرف وہی اللہ تعالیٰ وہی کرتے ہیں نا. میں تو وہی آتی ہے وہ آپ کو پہنچا دیتا ہوں. آپ کا کام ہے اس کو فالو کرنا. جو نہیں فالو کریں گے تو اس کا انجام اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتا دیا کہ وہ جہنمی ہوں گے. قل، کہہ دیجئے، حل یستوی، کیا برابر ہے، العامہ، اندھے، والبصیر، دیکھنے والے، افلا تتفکرون، کیا تم غور و فکر سے کام نہیں لیتے؟ دیکھیں جو کفار مکہ تھے نا، وہ کہتے تھے اگر ہم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیں گے تو ہمیں کیا ملے گا؟ کیا ملے گا؟ جو دنیا دار ہوتا ہے نا، وہ کوئی بھی دنیا کا کام کرتا ہے نا،
مطلب اس کے پیچھے یہی ہوتا ہے، وہ آخرت اورینٹڈ نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ نے کلیئر کٹ بتا دیا کہ دیکھنے والا اور نہ دیکھنے والا برابر نہیں ہوتے. کیوں نہیں تم غور و فکر کرتے؟ کیوں نہیں تم ان آیات کو سمجھتے؟ کیوں نہیں یہ بات مان لیتے؟ کیونکہ اس وقت اللہ کے نبی کو لوگ بشر نہیں سمجھتے تھے، یا وہ کہتے تھے کوئی فرشتہ قرآن لے کر آتا، آپ ہمارے جیسے انسان ہیں. جیسے اب اس وقت لوگ اللہ کے نبی کو، اب جیسے آج اللہ کے نبی کو بشر نہیں سمجھتے نا، تو کہتے نہیں وہ اللہ کا نور تھا، یہ تھا وہ تھا. کلیئر کٹ اللہ کے نبی نے ہمیں بتا دی. جو کفار مکہ کے دل میں ہر وقت دنیا بسی تھی، کفار مکہ ہر وقت مال کے حصول کے لیے بے چین رہتے تھے. ان کو ہدایت کی بھوک نہیں تھی. جس کو ہدایت کی بھوک نہیں ہوگی وہ نہیں آئے گا ہدایت پر. خوشحالی کو آزمائش سمجھنا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.